शहर पर धीरे धीरे रात फैल चुकी थी। ऐसे में साहिल समंदर के करीब मौजूद सफ़ेद बंगला रोशनियों से नहाया दिखाई देता था। उसके पोर्च में 4 मर्सिडीज खड़ी अपनी कीमत खुद बता रही थीं। लॉन के फूल धीरे धीरे अंधेरों में डूब रहे थे। दाखिली दरवाज़ा नीम हुआ था। वहाँ कदम कदम चलने के बाद वसी लाउंज दिखाई देता था, जो इस वक्त फानूस की रोशनी से रोशन था। ऐसे में कुछ आगे बने डाइनिंग हॉल से हल्की हल्की सी आवाज़ें सुनाई देती थी। बावर्दी मुलाजिम एक एक करके खाना टेबल पर लाकर सजा रहे थे। वो सरबराही कुर्सी पर बैठा था। उसके बदन पर ढीला सा कुर्ता शलवार था। कुछ आधा पेशानी पे बाल बिखरे हुए थे, आंखें रोशन पर संजीदा। उनमें सुर्ख सुर्ख सी लकीरें दिखाई देती थी। ये सुर्खी उसकी आंखों में कुदरती सी थी। कोई शख्स जब उससे पहली बार मिलता तो उसकी आंखों को तवज्जो से देखने लगता। आंखों में संजीदगी के साथ साथ पूरी सरारियत और हज़न था, जो उन्हें और भी दिलकश बनाता था। उसके भरे भरे गालों पर दाढ़ी के सियाह बाल थे, जिन्हें तराश खराश करके खूबसूरत बनाया हुआ था। ऊपर वाला होंठ मूँछों के भार तले दबा था, जबकि निचला लब भरा भरा सा था। वो बेहद कम गौर अपने काम से काम रखने वाला शख्स था। बचपन में एक हादसे के दौरान अपने माँ बाप को खो देने के बाद तबरेज़ ने अपने से छोटी 2 बहनों को माँ और बाप दोनों का प्यार दिया था। उसने उन दोनों को संभाला और फिर बहुत समझदारी से अपने बाप की मीरास को अपने काबू में किया और फिर उसे तरक्की की राहों पर ले गया। वह जैसे ही समझदार हुआ, उसने अपनी बहनों की एक एक करके शादी कर दी थी। वो इस फ़र्ज़ से बहुत जल्द और समझदारी से सुबकदोश हो गया था और अब दोनों बहनें अपने घर बार की थीं। उन दोनों की शादी को तकरीबन 6 साल हो गए थे। वो तीनों साल के फ़र्क के बाद अपने माँ बाप के यहाँ पैदा हुए थे। तबरेज़ की उम्र उस वक्त 35 साल हो गई थी और अब उसकी बहनों को उसकी शादी की फ़िक्र सताने लगी थी। आज वो दोनों अपने बच्चों समेत तबरेज़ से उसी मौजू पर बात करने आई थी। उसका बेशक पूरा घर पर रौब था। तमाम मुलाजिम उसकी आवाज़ से कांप जाते थे, लेकिन बहनें फिर भी निस्वानी शरारत की मालिक थीं और तबरेज़ की बातों को मजाक में उड़ा दिया करती थीं। और तबरेज़ भी उन दोनों पर ज़्यादा गुस्सा नहीं कर पाता था, बस वो खामोश हो जाता था। उसकी तबीयत नाराज़ होने वाली या गुस्सा करने वाली नहीं थी। जब उसे कोई बात बुरी लगती तो वो चुप हो जाता था। वो ज़्यादा बहस करने में और ज़्यादा बोलने के सख्त मुखालिफ था। उसका मानना था कि ज़्यादा बोलने वाले लोग बेवकूफ़ होते हैं। हाँ, और हम दोनों अपने भाई की बेवकूफ़ बहनें हैं, क्योंकि हमारी ज़ुबानों को तो सुकून ही नहीं है, राबिया और ताशा कहा करती थी। अब उनके बच्चे भी उन दोनों जैसे ही थे, बहुत बोलने वाले। राबिया की 2 बेटियां और 1 बेटा था, जबकि ताशा के 2 बेटे थे। और जब ये पांचों तबरेज़ के बंगले में मौजूद होते तो तबरेज़ के बंगले की दीवारें हिलने लगती, क्योंकि उन पांचों की आपस में नहीं बनती थी। वो बेहद लड़ाकू बच्चे थे और तबरेज़ उनके आने पर बस उन्हें एक दूसरे से बचाने में ही लगा रह जाता था। इन दिनों वो ऑफिस भी बहुत कम जाता था वक्त के लिए, क्योंकि उसका सारा वक्त बच्चों में गुजर जाता था और दोनों बहनें अपने बच्चे उसके हवाले करके शॉपिंग पर निकल जाती थी। आज भी दोनों बहनें सुबह ही आ गई थीं। तबरेज़ के लिए ये एक सरप्राइज़ था। वो उन सबको देखकर हैरान हुआ था, लेकिन कुछ देर बाद उसे उन दोनों की आने की वजह मालूम हो गई थी, तो वो खामोशी से ऑफिस चला गया था। अब वो जब वापस आया तो शाम का खाना राबिया बनवा चुकी थी। इस वक्त वो सब डाइनिंग हॉल में बैठे थे। राबिया और ताशा उसके पहलू में कुर्सियां रखे बैठी थी, जबकि बच्चे उनके बाद कुर्सियों पर बैठे हुए खाना खाने में मसरूफ़ हो गए थे। तभी राबिया ने उठकर तबरेज़ की प्लेट में चावल डाले। फिर अपनी प्लेट निकालने के बाद उसने ताशा को देखा। ताशा ने आंखों से इशारा किया, जैसे कहती हो कि बात करो। राबिया ने गला खंखारा। अभी वो कुछ कहती कि तबरेज़ ने संजीदगी से कहा, पहले खामोशी से खाना खाओ। उसके अचानक बोलने पर ताशा और राबिया दोनों ही गड़बड़ा गई। फिर उन्होंने जी भाई कहकर खाना खाना शुरू कर दिया था। खाने के बाद तबरेज़ उठकर लाउंज में आकर बैठ गया था। उसका अंदाज़ ऐसा था जैसे वो उन दोनों की बातों से बचने के लिए इधर उधर छुप रहा है। लेकिन राबिया और ताशा आज ठान कर आई थी कि इस मामले का कोई ना कोई हल तो वो निकाल कर ही जाएंगी। तभी राबिया सबके लिए चाय बनवा कर ले आई थी। बच्चे तबरेज़ के कमरे में खेलने कम उधम मचाने ज़्यादा गए थे।
اور اب لاؤنج میں وہ تینوں ہی موجود تھے۔ تبریز کے سامنے اس نے چائے کا کپ رکھا، پھر سنگل صوفے پہ بیٹھتے ہوئے اس نے دوبارہ سے تمہید باندھی۔ بھائی، یہ گھر کتنا سنسان لگنے لگا ہے نا، مجھے اب اس گھر سے تو وحشت سی ہونے لگی ہے۔ آپ آفس چلے گئے اور یوں لگ رہا تھا جیسے گھر بالکل خالی ہو گیا ہے۔ رابعہ کو سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ وہ بات کہاں سے شروع کرے اور پھر اسے کیسے تبریز کی شادی تک لے کر جائے، لیکن تبریز نے اس کی بات کے جواب میں کہا، میرے 7 بچے اس وقت گھر میں موجود ہیں اور تمہیں یہ گھر پھر بھی سنسان لگ رہا ہے، مجھے تو ایسا نہیں لگتا۔ تبریز نے پرسکون انداز میں آنکھوں سے بالائی منزل کی جانب اشارہ کیا جہاں سے شور کی آوازیں آ رہی تھی، پھر اس کے لب دھیرے سے مسکرائے تو رابعہ اور تاشا بے ساختہ ہنس دی۔ پھر انہوں نے چائے کے کپوں کو ٹیبل پر رکھا اور بڑے دوستانہ انداز میں تبریز کو کہا، بھائی، ہم چاہتے ہیں کہ آپ کے اب 8 بچے ہو جائیں، ایک بیوی کو بھی بچہ سمجھ کر اس گھر میں داخلہ دے دیں۔ میرے بچے تو مجھ سے ہر روز پوچھتے ہیں کہ ماموں کی شادی کب ہوگی۔ ان کے سارے دوستوں کے ماموں کی شادی ہو گئی ہے، صرف ایک آپ ہی بچے ہیں، بھائی اب شادی کروا لیں۔ اس کی بات پر فوراً سے تاشا نے بھی ہاں میں ہاں ملائی تو تبریز نے پرسکون انداز میں چائے کے کپ کو لبوں سے لگاتے ایک سپ لی اور پھر وہ بولا، میں نے تم دونوں کو پہلے بھی کہا تھا کہ اب میرا شادی کرنے کو دل نہیں کرتا، میں پوری زندگی تم سب کے ساتھ مکمل ہوں، میں اب شادی نہیں کرنا چاہتا، مجھے میرے حال پر چھوڑ دو، میں بہت پرسکون زندگی گزار رہا ہوں۔ اس کی بات پر تاشا نے گندا سا منہ بنایا، یہ کیا بات ہوئی، آپ شادی کیوں نہیں کریں گے؟ آپ ہمارے ابا حضور کی اکلوتی نرینہ اولاد ہیں اور اب آپ ہی شادی نہیں کریں گے تو ہمارے تو باپ کا نام ہی ختم ہو جائے گا، اور ہم ایسا بالکل بھی نہیں چاہتے۔ بھائی پلیز اب مان جائیں، بہت سال آپ نے ایسے ہی ضائع کر دیا، بور نہیں۔ تبریز نے تاشا کی بات پر اسے سنجیدگی سے دیکھا، اس نے ہاتھ میں موجود چائے کے کپ کو میز پر رکھ دیا، پھر وہ جیسے اٹل لہجے میں بولا، تم دونوں ابھی اتنی بڑی نہیں ہوئی کہ میری زندگی کے فیصلے کرو، میں نے شادی نہیں کرنی، میں نے کہہ دیا، میرے لیے تم سب کافی ہو بس۔ اس نے یہ کہہ کر بات ختم کی تو تاشا کچھ کہنے لگی لیکن رابعہ نے اسے اشارہ کر کے خاموش کروا دیا۔ پھر وہ صوفے سے کھڑی ہوئی اور بولی، ٹھیک ہے بھائی، جیسے آپ کی مرضی، اب ہم دونوں آپ کے معاملے میں نہیں بولیں گی، اور ہم بولیں گی بھی تبھی جب ہم یہاں آیا کریں گی۔ اب میں اور تاشا یہاں نہیں آیا کریں گی کیونکہ یہ آپ کی زندگی ہے اور ہم اتنی بڑی نہیں ہوئی کہ آپ کی زندگی میں مداخلت کریں، تو ہمارا یہاں نہ آنا ہی بہتر ہے۔ رابعہ نے کہہ کر تاشا کو کھڑے ہونے کا اشارہ کیا۔ تاشا اس کے اشارے کو فوراً سمجھ گئی، البتہ تبریز سنجیدگی سے بیٹھا رہا۔ اس نے چہرہ اٹھا کر ان دونوں کو دیکھا، تو یہ تم دونوں کا آخری فیصلہ ہے، وعدہ کرو پھر کبھی نہیں آؤ گی۔ وہ انہیں جان بوجھ کر چڑھا رہا تھا اور وہ دونوں چڑھنے بھی لگیں۔ ہاں، میں تو قسم کھاتی ہوں میں نہیں آؤں گی۔ رابعہ یہ کہتے ہی رونے لگی تھی اور تاشا اسے دیکھ کر رونے لگی تو تبریز ایک دم سے چونک گیا۔ وہ جلدی سے کھڑا ہوا، یہ کیا تم بچوں کی طرح ضد کر رہی ہو، اور رونے والی اس میں کون سی بات ہے؟ میں مذاق کر رہا تھا، اس نے جیسے ان دونوں کو ڈپٹا تھا۔ لیکن تاشا نے کہا، بھائی پر ہم مذاق نہیں کر رہے، ہم آج کے بعد یہاں نہیں آئیں گے کیونکہ آپ ہماری بات ماننا تو دور کی بات ہے، سنتے بھی نہیں، ڈانٹ کر چپ کروا دیتے ہیں۔ ہمیں اب بھابھی چاہیے، اور آپ ہم سے اب تبھی بات کیجیے گا جب آپ ہمیں یہ اجازت دے دیں گے کہ ہم آپ کے لیے دلہن ڈھونڈنا شروع کر دیں، ورنہ نہ ہم یہاں آئیں گے اور نہ ہی ہمارے بچے۔ وہ دونوں کہہ کر بالائی منزل کو جاتی سیڑھیوں کی جانب بڑھ چکی تھی۔ تبریز انہیں چند پل کھڑا دیکھتا رہا، پھر اس نے آگے بڑھ کر ان دونوں کے ہاتھ کو پکڑا اور ان دونوں کو اپنے سینے سے لگا کر ان کے سروں کو دھیرے دھیرے تھپکنے لگا۔ وہ دونوں اس کے سینے سے لگی بظاہر سسکیاں بھر رہی تھی، لیکن ان دونوں کے چہرے پر شیطانی مسکراہٹ تھی اور ایک دوسرے کو وہ دیکھتی دانت نکال رہی تھی۔ وہ اپنے مشن میں کامیاب ہوتی نظر آ رہی تھی۔ مجھے سوچنے کا وقت دو، زیادہ ڈرامے بازی کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ تم لوگ آج نہیں جا رہی، یہ تمہارے باپ کا گھر ہے اور تمہارے بڑے بھائی کا، تم لوگ یہاں ہمیشہ آتی رہو، فالتو کی ضد کی نا
तो जो काम मैंने कभी नहीं किया वो अब करूँगा, मारूंगा मैं तुम दोनों को पकड़कर। वो उन दोनों के आंसू देखकर पिघल गया था, लेकिन अंदर ही अंदर उसका दिल इस बात से बेहद परेशान हो रहा था कि उम्र का एक हिस्सा उसने अकेले गुजार दिया था और अब किसी और की मौजूदगी उसे अपने गिर्द बर्दाश्त नहीं होती थी। राबिया और ताशा तो महीनों महीनों बाद यहाँ आया करती थी और इस पूरे अरसे में वो तन्हा रहता था। इसी तन्हाई की इस कदर उसे आदत हो गई थी कि अब उसको ऊंची आवाज़ में चलता टीवी, बर्तनों की खटकने की आवाज़ और गाड़ी का हॉर्न तक चुभता था। वो उन लोगों से बहुत दूर रहता था जो लोग ज़्यादा बोलते हैं, और तबरेज़ ये नहीं जानता था कि उसकी ज़िंदगी में एक ऐसी ही बातूनी लड़की आने वाली है जो उसके घर की दीवारें उसके 5 भांजा भांजी समेत मिलकर हिला दिया करेगी। वो अभी हाल से बाहर निकली थी। उसके हाथ में मौजूद पेन उसने बाहर आते ही उछाल दिए थे। आज फातिमा का सेकंड ईयर का आखिरी पेपर था और वो इस कदर खुश थी कि उसने बाहर आते ही अपनी तमाम तर चीज़ें इधर उधर फेंक दी। यानी इस बात का साफ मतलब था कि अब वो आगे नहीं पढ़ेगी, और उसे अपने आप पर इतना तो यकीन था ही कि वो पास तो हो ही जाएगी। अपनी खुशी से वो पागल होती अपनी दोस्तों की जानी बढ़ी थी जो उससे पहले पेपर देकर फारिग ग्राउंड में फूलों के करीब बैठी थी और इस ताक में कि कब वहाँ फिरता माली इधर उधर हो और वो फूलों को तोड़ लें। फातिमा भागती हुई जब उनके पास पहुँची तो समरा और सानिया खड़ी हो गई। समरा ने खड़े होते होते हाथ बढ़ाकर एक फूल तोड़ लिया था और उसे जल्दी से अपने दुपट्टे में छुपा लिया। फातिमा उसकी ये हरकत देख चुकी थी। उसने आंखों से इशारा किया कि एक उसके लिए भी तोड़ ले, लेकिन समरा इस मामले में अब बेबस थी क्योंकि माली उन्हीं की जानिब आ चुका था और वो पौधों की काट छांट करने लगा था। फातिमा उन दोनों से आकर लिपट गई और उसने ऊंची आवाज़ में कहा, जान छूटी। फिर आज का क्या प्लान है? तुम लोग मेरे घर आ जाना, शाम में टी पार्टी करते हैं। समरा और सानिया ने खुशी से सर हिला दिया, यानी वो लोग आने के लिए बिल्कुल तैयार थी। चलो फिर ठीक है, मैं चाय बना लूँगी, समरा समोसे ले आएगी और सानिया नीमको और लेज़। इस बात पर वो दोनों फ़ौरन मान गईं। उन तीनों ने एक दूसरे के हाथ पर हाथ रखे और फिर उछलकर उसे हवा में बुलंद करती उन्होंने ज़ोरदार आवाज़ निकाली और फिर अपने बड़े बड़े सफ़ेद दुपट्टों को संभालती वो बागीचे से आगे बढ़ गई थी। माली जो उनके करीब ही खड़ा पौधों की काट छांट कर रहा था, उनके वहशी पने से चिल्लाने की वजह से वह चौंक कर उन्हें देखने लगा। फिर उसने उनकी पुश्त को घूरते हुए सर झटका था, पागल कहीं की। और वो तीनों सच में पागल ही थी। ठीक असर के बाद समरा और सानिया जो फातिमा के ही मोहल्ले में रहती थी, सामान संग उसके घर पहुंच गई। फातिमा शहर के दरमियानी इलाके में रहती थी। उनका घर 5 मरले का था, जिसमें नीचे 3 कमरे और एक ड्राइंग रूम बना हुआ था। फिर उसके बाद सहन था और सहन से ही सीढ़ियाँ ऊपर जा रही थी, जिसके चारों तरफ दीवारें थी और छत पर एक कमरा, बाथरूम और गुसल खाना बना हुआ था। शहर पर धीरे धीरे सूरज डूब रहा था और कराची की साहिल से उठती पूर्णम परवाई में अजीब सी खुशी थी। परिंदे मसरूर से हवा में उड़ रहे थे। फातिमा ने सानिया और समरा के आते ही कमरे में मौजूद डेक को ऊंची आवाज़ में चला लिया और फिर उन्हें छोड़कर वह नीचे चाय बनाने चली गई। जब वो नीचे पहुंची तो अम्मी ने उसे टोका था कि डेक की आवाज़ कम कर ले, लेकिन फातिमा ने एक कान से सुना और दूसरे से निकाल दिया। वो चाय उठाकर जल्दी जल्दी ऊपर आ गई थी। फिर उन तीनों ने मिलकर पेपर्स ख़त्म होने की खुशी में पार्टी मनाई। आज के बाद हमारी ज़िंदगी कितनी खूबसूरत हो जाएगी ना, फातिमा ने खिला में घूरते हुए चमकती आंखों से कहा कि अब ना पढ़ाई की टेंशन और ना ही किसी और बात की। वो आराम से सुबह देर तक सोया करेगी और फिर मज़े से टीवी देखेगी। अब उसकी ज़िंदगी आगे सुकून से भरी हुई थी, लेकिन वो ये नहीं जानती थी कि ये सुकून बस चंद अरसे का ही मेहमान है। फिर उसकी ज़िंदगी में तबरेज़ शामी दाखिल हो जाएगा। तबरेज़ ने सोचने के बाद अपनी बहनों को जवाब दे दिया था कि वो शादी के लिए तैयार है। वो बार बार इनकार नहीं कर सकता था क्योंकि अब की बार उसकी बहनों ने भी ठान ली थी कि अगर तबरेज़ शादी के लिए नहीं मानेगा तो वो मुकम्मल तौर पर उससे बाइकाट कर देंगे।
اور تبریز یہ بات اچھے سے جانتا تھا کہ اس دنیا میں ان دونوں کا تبریز کے علاوہ اور کوئی بھی نہیں ہے۔ وہ دونوں چند دن بھی ناراض ہو کر اس سے دور رہیں تو رو رو کر اپنا برا حال کر لیں گی، اس لیے اس نے ہی گھٹنے ٹیک دیے تھے۔ لیکن اس نے اپنی کچھ شرطیں رکھی تھی۔ لڑکی زیادہ پڑھی لکھی نہ ہو، سنجیدہ سی ہو، کم بولنے والی، اور اپنے کام سے کام رکھے، تم دونوں جیسی بالکل بھی نہ ہو۔ اس کی بات پر جہاں رابعہ نے اسے ناراضی سے گھورا، وہیں تاشا نے ہاتھ جھاڑتے ہوئے کہا، لڑکی اور کم بولنے والے، یعنی کہ ہمیں کسی دوسرے پلینٹ پر سرچ کرنا پڑے گا، کیونکہ پاکستان میں تو ایسا ممکن ہی نہیں ہے۔ تبریز نے اس کی بات پر سر ہلایا، تو پھر ٹھیک ہے، میری بات مان لو، میں شادی ہی نہیں کرتا۔ وہ دونوں ہی سٹ پٹائیں، نہیں نہیں، ہم ایسی لڑکی ڈھونڈ لیں گے، آپ بے فکر رہیں، ہم اپنی چیل جیسی نگاہوں سے پاکستان کا ایک ایک گھر چھان ماریں گی اور آپ کے لیے وہ کوہ نور ڈھونڈ لیں گی جو آپ چاہتے ہیں۔ آپ ہم پر یقین رکھیں بڑے بھیا۔ ان دونوں نے تابع داری سے سینوں پر ہاتھ باندھ لیے تو تبریز بے ساختہ ان کی اداکاری پر ہنس دیا۔ پھر وہ آفس کے لیے چلا گیا تھا اور اس کی بہنیں رشتہ کروانے والی کو کال ملا کر لاؤنج میں بیٹھ چکی تھی۔ اب ان کی زندگی کا فی الحال یہی مقصد تھا، تبریز بھائی کی شادی۔ آپ لوگ اتنی جلدی مجھ سے تنگ آ جائیں گے مجھے اندازہ نہیں تھا۔ وہ دیوار سے لگی اپنے آنچل کو چہرے پر رکھ کر سرد لہجے سے بول رہی تھی۔ امی صحن میں چارپائی پہ بیٹھی تھی، ابو کرسی پر۔ وہ دونوں ہی خاموش نگاہوں سے کچھ دیر اسے دیکھتے رہے، پھر جہاں امی کے ماتھے پر بل پڑے وہیں پر ابو نے اپنی ہنسی دبائی تھی۔ وہ اپنی بیٹی فاطمہ کی حرکات سے اچھے سے واقف تھے۔ کیا تنگ آ گئے ہیں؟ ہم تم سے تنگ نہیں آئے، رشتہ اچھا ہے اس لیے تمہاری بات پکی کر دی ہے۔ لڑکا بہت امیر ہے، تمہیں بہت خوش رکھے گا، اور ویسے بھی اب تمہارا سیکنڈ ایئر کا رزلٹ بھی نکل آیا ہے، اور تم نے صاف الفاظ میں بھی کہہ دیا تھا کہ تم نے آگے نہیں پڑھنا، تو مجھے یہی مناسب لگا کہ اب تمہاری شادی کر دینی چاہیے۔ امی نے اپنے اندر اٹھتے ابال کو قابو میں کرتے ہوئے اسے نرمی سے سمجھایا تھا۔ فاطمہ نے دوپٹے کو نیچے کیا اور انہیں خفا نگاہوں سے دیکھا۔ میں کیسے مان لوں کہ لڑکا مجھے خوش رکھے گا؟ اس کے اس بے تکے سے سوال پر امی کے ماتھے پر ناسمجھی کی شکنیں دکھائی دینے لگیں۔ ابو نے اب کی بار مداخلت کی۔ میں نے ایک دو لوگوں سے چھان بین کروائی ہے، لڑکا سچ میں اچھا ہے۔ ان کی بات کو مزید امی نے آگے بڑھایا۔ ہاں، تمہارے ابو ٹھیک کہہ رہے ہیں۔ قدسیہ بھی مجھے بتا رہی تھی کہ لڑکے کی فیملی میں صرف 2 بہنیں ہیں جن کی شادی ہو چکی ہے، اب وہ اتنے بڑے بنگلے میں اکیلا رہتا ہے۔ قدسیہ نے مجھے بنگلے کی اور لڑکے کی تصویریں بھی دکھائی تھی۔ ان کی بات پر فاطمہ سوچ میں پڑ گئی، پھر اس نے کہا، آپ نے وہ تصویریں مجھے کیوں نہیں دکھائی؟ میں نے بھی لڑکے کو دیکھنا ہے، بلکہ دیکھنا کیا ہے، میں لڑکے سے ملوں گی پھر ہی فیصلہ کروں گی کہ میں نے اس سے شادی کرنی بھی ہے یا نہیں۔ اس کی بات پر امی کو لگا کہ ان کے سر پر آسمان آ گرا ہے۔ ابو بھی اس کی فرمائش پر چونکے تھے۔ امی نے اسے کھا جانے والی نگاہوں سے دیکھا اور اسے ڈانٹا بھی، لیکن وہ نہ مانی۔ فاطمہ نے اپنی بات پر اڑتے ہوئے کہا، میں آج کی لڑکی ہوں اور میں ایسے ہی کسی کے لیے بھی نہیں مان جاؤں گی۔ میں پہلے لڑکے سے ملوں گی، پھر میں فیصلہ کروں گی، ورنہ میری طرف سے نہ ہے۔ اگر مجھ پر زور زبردستی کی گئی تو میں خودکشی کر لوں گی۔ امی نے اس کی دھمکی پر سر ہلاتے ہوئے کچن کی جانب دیکھا۔ وہ اٹھنے لگیں کہ ابو فوراً بولے، میں اسے سمجھاتا ہوں، تم بیٹھی رہو۔ وہ جانتے تھے کہ ان کی بیوی اندر سے ماچس اٹھانے جائیں گی تاکہ وہ اپنی اس اولاد کو آگ لگا سکے۔ فاطمہ بھی یہ بات سمجھ گئی تو وہ جا کر اپنے ابو کے پیچھے کھڑی ہو گئی۔ اس کے ابو نے اسے نرمی سے سمجھانا چاہا، لیکن فاطمہ نہ مانی اور اس کے ابو نے بہت سوچتے سمجھتے اسے اتنا حق دے دیا کہ وہ جا کر تبریز سے مل لے۔ ابو، اگر میرے اختیار میں ہوتا تو میں آپ کو حقوق نسوانیت پر آواز اٹھانے کے لیے تمغہ امتیاز دے دیتی، لیکن میں بے بس ہوں۔ وہ اپنے ابو کے سینے سے لگ گئی تھی۔ اس کی امی نے اس کی پشت کو دانت کچکچا کر دیکھا، لیکن ابو نے مسکراتے ہوئے آنکھوں سے اشارہ کیا کہ ان کی لاڈلی کو کچھ نہ کہا جائے۔ انہیں اپنی بیٹی پر یقین تھا اور جس شخص کے ساتھ اس نے پوری زندگی گزارنی تھی، اتنا حق اب اس کا بنتا تھا کہ وہ اسے ایک بار دیکھ لے۔
اسے تھوڑی سی بات چیت کر لے تاکہ فاطمہ کو اندازہ ہو سکے کہ اس نے آگے کی زندگی کیسے گزارنی ہے۔ امی کو یہ تجویز اچھی نہیں لگی تھی، لیکن اب وہ بے بس تھیں، اسی لیے خاموش ہو گئی۔ تبریز کو جب اس بات کا علم ہوا تو اس نے دو ٹوک انداز میں کہا، میں کسی سے بھی نہیں ملنے جاؤں گا، تم لوگوں کا دماغ خراب ہو گیا ہے، مجھے یہ سب پسند نہیں ہے۔ تاشا اور رابعہ بھی فاطمہ کی فرمائش پر شدید قسم کی پریشان ہو گئی تھی، انہیں فاطمہ بہت پسند آئی تھی۔ رشتے ماری نے پہلی تصویر ہی فاطمہ کی دکھائی تھی اور اس تصویر کے بعد انہیں کوئی اور لڑکی جوڑ کی لگی ہی نہیں تو وہ فاطمہ کے گھر پہنچ گئیں، اور حقیقت میں فاطمہ کو دیکھ کر انہیں وہ اور بھی زیادہ خوبصورت لگی تھی، اور وہ دل سے یہی چاہتی تھی کہ تبریز اور فاطمہ کی شادی ہو جائے۔ وہ فاطمہ کے گھر والوں کی طرف سے مطمئن تھی، لیکن اب فاطمہ کی فرمائش نے انہیں پریشانی میں ڈال دیا تھا۔ وہ تبریز کی طبیعت کو اچھے سے جانتی تھی کہ وہ اس ملاقات کے لیے کبھی نہیں مانے گا۔ بھائی پلیز، صرف 1 گھنٹے کی ملاقات ہے، آپ پلیز مان جائیں، اس لڑکی کی یہ شرط ہے۔ تبریز نے سر جھٹکتے ہوئے کہا، میری طرف سے ان کے گھر انکار کر دو، مجھے ایسی شرطیں رکھنے والی لڑکیاں بہت بری لگتی ہیں، میں نے اس سے شادی نہیں کرنی، اسے آج ہی جا کر انکار کر آؤ۔ اس کے دو ٹوک انداز پر تاشا اور رابعہ دونوں ہی گڑبڑا گئی تھی۔ انہوں نے آگے بڑھ کر اس کے ہاتھ تھامے اور پھر اس کی منتیں کرنے لگیں۔ تبریز انہیں کافی دیر تک خفگی سے باتیں سناتا رہا، لیکن پھر وہ مان گیا، صرف 30 منٹ، اس سے زیادہ 1 منٹ نہیں، اور اسے سمجھا دینا مجھ سے کسی قسم کا کوئی فالتو کا سوال نہ کرے۔ اس نے بھی ابھی فاطمہ کو تصویر میں نہیں دیکھا تھا، اس کے لیے اتنا ہی کافی تھا کہ اس کی شادی ہو رہی ہے۔ اسے دراصل نہ کوئی شادی سے دلچسپی تھی اور نہ ہی فاطمہ سے، اس کے لیے یہ بس اس کی بہنوں کی خواہش تھی جسے وہ پورا کر رہا تھا، ایک ایسے شخص کا اپنی زندگی میں اضافہ کر رہا تھا جس سے آنے والے وقتوں میں اسے کوئی سروکار نہیں ہوگا، لیکن وہ بہت جلد غلط ثابت ہونے والا تھا۔ فاطمہ کو وہ خود لینے آیا تھا۔ فاطمہ اس کی بڑی سی گاڑی دیکھ کر مبہوت ہو گئی تھی، اور تبریز فاطمہ کو دیکھ کر کالی بڑی چادر میں لپٹی وہ نازک سی لڑکی جب قدم قدم چلتی گاڑی کے قریب آئی تو تبریز جیسے ہوش میں آیا تھا۔ اس نے آگے بڑھ کر پہلے فاطمہ کے ابو سے سلام دعا کی اور پھر وہ فاطمہ کو لے کر گاڑی میں بیٹھ گیا۔ گاڑی دھیمی رفتار سے سڑک پر دوڑ رہی تھی۔ فاطمہ کچھ جذبت سی گاڑی میں بیٹھی ہوئی تھی۔ وہ کچھ دیر بعد کنکھیوں سے تبریز کی جانب دیکھتی تھی، جو خود پر لاکھ جبر کی اپنی تمام تر توجہ ونڈ سکرین کی جانب کر کے بیٹھا تھا۔ اسے فاطمہ خود سے کافی چھوٹی لگی، لیکن اس کا وہ معصومیت بھرا حسن تبریز کے دل میں ایک عجیب سا احساس پیدا کر چکا تھا۔ اس کا دل بار بار خواہش کرنے لگا کہ وہ اپنے پہلو میں بیٹھی لڑکی کو دیکھے، لیکن اس نے اپنے دل کو ڈانٹ ڈپٹ کر خاموش کروا دیا۔ وہ فاطمہ کو لے کر ریسٹورنٹ آ گیا تھا۔ ریسٹورنٹ کی بالائی منزل پر زرد روشنیاں جل رہی تھی، لوگوں کی آمد تھی۔ ان کی میز ریلنگ کے پاس رکھی تھی جہاں سے پورا شہر دکھائی دیتا تھا۔ ہوا دھیرے دھیرے چل رہی تھی۔ فاطمہ خاموشی سے بیٹھ گئی۔ تبریز نے کرسی پر بیٹھ کر اپنا موبائل نکال لیا تھا۔ فاطمہ کچھ دیر اس کی جانب سے کسی بات کے آغاز کا انتظار کرتی رہی، لیکن جب تبریز نے کچھ نہیں کہا تو وہ ہمت کر کے بولی، آپ کچھ بولے نا۔ اس کی آواز میں حیا سمٹی ہوئی تھی۔ تبریز نے چونک کر اس کی جانب دیکھا، پھر اس نے نہ سمجھی سے شانے اچکائے اور ہاتھ میں موجود موبائل کو میز پر رکھ دیا۔ ملنا تمہیں تھا تو تم بتاؤ تم نے کیا سوال کرنے ہیں، وہ اپنے ازلی سنجیدہ لہجے سے بولا تو فاطمہ کے دل کو کچھ ہوا۔ اس نے دھیرے سے پلکیں اوپر کر کے تبریز کا چہرہ دیکھا جس پر صرف اور صرف سنجیدگی تھی۔ میں نے ملنا ہے تو اس کا یہ مطلب تھوڑی ہے کہ میں ہی بولتی رہوں گی، لڑکے بولتے ہیں پہلے۔ اس نے اپنی سمجھ کے مطابق تبریز کو جواب دیا تو تبریز نے اسے چند پل خاموشی سے دیکھنے کے بعد کہا، اگر تمہیں میرے بارے میں جاننا ہے تو میں تمہیں صاف صاف الفاظ میں بتا دیتا ہوں کہ میں ایک بہت سنجیدہ آدمی ہوں۔ مجھ سے کسی بھی قسم کی فضول حرکت کی امید مت رکھنا۔ میں اپنے کام سے کام رکھتا ہوں۔ مجھے زیادہ شور بہت بولنے والے لوگ بالکل پسند نہیں ہیں۔ میرے لیے میرا سکون سب سے زیادہ ضروری ہے۔ اس نے چند جملوں میں اپنی پوری ذات کے بارے میں بتا دیا تھا اور فاطمہ کا حیرت سے منہ کھل گیا۔
पर मुझे तो शोर करना बहुत अच्छा लगता है। मैं तो गाने भी बहुत ऊंची आवाज़ में सुनती हूँ। उसने जैसे अपना मसला बयान किया था। तबरेज़ ने बेसाख्ता उसके मोमी चेहरे को देखा। उसके दिल को कुछ कुछ होने लगा था। ये मासूम हुस्न उसे अपना असीर बना रहा था। लम्हों में उसे फातिमा बेहद मासूम लगी, क्योंकि जिस अंदाज में उसने ये बात कही थी, ये कहते उसने अपना चेहरा अफसुर्दगी से झुका लिया था, जैसे वो तबरेज़ को खोना न चाहती हो। तबरेज़ के दिल में बेसाख्ता ये ख्वाहिश जागी कि वो फातिमा से पूछे कि उसे तबरेज़ कैसा लगा। उसने तुमने मेरी तस्वीर देखी थी पहले? उसके सवाल पर फातिमा और उदास चेहरे पर सजाती गर्दन दाएं बाएं हिलाकर बोली, अम्मी ने देखने ही नहीं दी। तबरेज़ ने हौले से सर हिलाया, फिर उसने गला खंखार कर कहा, अब तो तुमने मुझे देख लिया है, मैं तुम्हें कैसा लगा? तभी उसने फातिमा की आंखों में सितारों जैसी रोशनी और चेहरे पर जोश देखा। वो एकदम से टेबल पर छोटे बच्चों की तरह जोश से आगे हुई। अपनी कोहनियों को मेज़ पर रखकर वो अपनी खनकती हुई आवाज़ से बोली, आप मुझे बड़े मज़े के लगे। तबरेज़ उसके जुमले पर उलझ गया। मज़े के? उसके यूं पूछने पर फातिमा बेसाख्ता हंस दी। फिर उसने हाथ ऐसे झलाया जैसे नाक से मक्खी उड़ाती हो। तबरेज़ उसकी एक एक हरकत को नादांस्ता नोटिस कर रहा था। उसके लिए जैसे पूरा शहर खामोश हो गया था। बस अब वो एक वाहिद लड़की थी जो बोलने लगी तो बोलती ही चली गई। मुझे आपकी पर्सनैलिटी बहुत अच्छी लगी। आपने जैसे बताया कि आप संजीदा हैं, मुझे भी ऐसे ही रफ़ और टफ़ हीरो बहुत अच्छे लगते हैं। मैं नॉवेल्स पढ़ती हूँ तो उसमें हीरो ऐसे ही होते हैं, संजीदा से, पर उनकी हीरोइन मुझ जैसी होती है, खूब बोलने वाली। पहले वो हीरोइन को डांटते हैं, उसकी छोटी छोटी हरकतों को नोटिस करके उसे बातें सुनाते हैं, फिर आहिस्ता आहिस्ता उन्हें हीरोइन की वो हरकतें अच्छी लगने लग जाती हैं और फिर उन्हें उससे मोहब्बत हो जाती है। फिर वो ख्वाहिश करते हैं कि हीरोइन हमेशा ऐसे ही हंसती मुस्कुराती रहे। तो मेरा ख्याल है कि मेरी ज़िंदगी भी ऐसे ही फिल्मी सी हो जाएगी अगर मेरी शादी आपसे हो गई तो। वो पुरजोश लहजे से अपने दिल की सारी बात तबरेज़ के सामने बयान कर चुकी थी और तबरेज़ को बाद में एहसास हुआ कि वो मुस्कुरा रहा है। उन्होंने वहाँ बैठकर तबरेज़ की पसंद का खाना खाया था, क्योंकि जिस होटल में वो लोग इस वक्त मौजूद थे वो शहर का सबसे आला होटल था और उसका मेन्यू कार्ड इतनी मुश्किल अंग्रेज़ी से भरा पड़ा था कि मेरे तो सारे ऊपर से गुज़र गई। एक अल्फाज भी नहीं पढ़ा गया मुझसे। सिर्फ़ और सिर्फ मैंने वाटर बोतल पढ़ी थी और उसी पे उंगली रख दी कि ये मंगवा लें। फातिमा ने अगले दिन अपनी दोस्तों को तबरेज़ की शख्सियत और गाड़ी बंगले का बताते हुए रेस्टोरेंट के बारे में भी बताया तो समरा और सानिया हैरत से उन्हें आंखें फैलाकर देखने लगी। वो दोनों फातिमा के लिए बहुत खुश थीं कि फातिमा का इतनी अच्छी जगह इतनी छोटी उम्र में रिश्ता हो रहा है। फातिमा की तरफ से मुतमईन होने के बाद घर वालों ने शादी की डेट फाइनल कर दी थी। डेट फाइनल होने के अगले दिन फातिमा को कॉलेज से कॉल आई कि वो आकर अपना 12वीं का रिज़ल्ट कार्ड ले ले। अम्मी चाहती थी कि फातिमा ना जाए, क्योंकि उनके मुताबिक ये बदशुगनी थी। डेट के दिनों में दुल्हन का बाहर जाना अच्छा नहीं होता, लेकिन अब्बा और फातिमा ने उनकी इस बात को दकियानूसी करार देकर कॉलेज का रुख कर लिया था। जब वो लोग कॉलेज में इंटर हो रहे थे तो उसका टकराव एक लड़के से हुआ। वो लड़का फातिमा को बात तक घूरता रहा। फातिमा को उसकी निगाहें बुरी लगीं। उसने पलटकर उस लड़के को घूरा, लेकिन वो लड़का उसके घूरने पर मुस्कुरा दिया। फातिमा ने उस पर लानत भेजी और फिर वो कॉलेज में दाखिल हो गई। वो अपना रिज़ल्ट कार्ड लेकर अब्बा के साथ वापस घर चली गई थी, लेकिन वो इस बात से अनजान थी कि दो निगाहें जिनमें तजस्सुस भरा हुआ था, उन निगाहों ने उसका ताक़ुब दूर तक किया था। शादी के दिन जैसे जैसे करीब आ रहे थे, जिम्मेदारियां तबरेज़ के लिए बढ़ती जा रही थी। उसकी बहनें हर काम में ये ख्वाहिश जाहिर करती कि तबरेज़ फातिमा को लेकर जाकर खुद शॉपिंग करवाए। ज्वेलरी दिलवानी है तो तबरेज़ उसे लेकर जाए, लेकिन तबरेज़ फ़िलहाल ऐसा कुछ भी नहीं करना चाहता था। मेरे पास करने के लिए बहुत सारे काम हैं, ये काम तुम लोग खुद देख लो। उसने हर बार यही कहकर अपनी जान छुड़वा ली थी, लेकिन जब शादी के दिन का जोड़ा लेने की बात आई तो राबिया और ताशा ने तबरेज़ को ज़बरदस्ती फातिमा वगैरह के घर भेज दिया ताकि वो उसे लेकर जाकर
शादी का जोड़ा दिलवा दे। फातिमा को तबरेज़ के आने से बहुत खुशी हुई थी। वो तबरेज़ को देखकर खिल गई थी। उसके साथ वो जब मॉल में गई तो कपड़ों और बाकी चीज़ों से ज़्यादा वो तबरेज़ में खोई रही। तबरेज़ का ये बेनियाज सा अंदाज़ और फिर भी परवाह करना फातिमा के दिल को छू लेता था। वो ना देखते हुए भी फातिमा को देख रहा होता था। उसने कई बार नामहसूस अंदाज में फातिमा के हाथ को थामा था। जब वो मॉल में मौजूद भीड़ की वजह से रुक जाती या फिर बरकी सीढ़ियों की जानिब बढ़कर डर जाती तो तबरेज़ उसका हाथ मजबूती से थाम लेता और उसे लेकर आगे बढ़ जाता। फातिमा उन छोटी छोटी सी बातों को नोटिस कर रही थी और शायद इसीलिए वो ये बात नोटिस ना कर सकी कि आज भी उसे वो दो आंखें देख रही हैं जिसने उस दिन उसका ताक़ुब किया था और वो उसके बारे में एक एक बात जान चुका था। लेकिन फिर भी वो लड़का अपने कदम पीछे करने को तैयार नहीं था। उसे फातिमा बहुत अच्छी लगी थी। उसे उस बात का भी पछतावा हुआ कि फातिमा उसे देर से मिली। उस वक्त जब उसकी शादी तय हो रही थी असद को फातिमा के लिए तबरेज़ बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा था। ये लड़की सिर्फ मेरे लिए बनी है, उसने दिल में सोचा था। वो शहर के मौजूदा मिनिस्टर का बेटा था जिसकी पोस्टिंग अभी हुई थी। असद बिल्कुल बिगड़ा हुआ लड़का था। उसके लिए जो चीज़ वो देख लेता था वो फिर उसी की हो जाती थी और अब वो फातिमा को भी एक चीज़ की तरह लेता उसके पीछे दौड़ में शामिल हो गया था। लेकिन उसे हमेशा से ही एडवेंचर का शौक़ था, इसलिए वो चाहता था कि फातिमा की एक बार शादी हो जाए फिर वो उसकी ज़िंदगी में दाखिल होगा। तबरेज़ और फातिमा की शादी बहुत धूमधाम से हो गई थी। ताशा और राबिया अपनी भाभी लाने में कामयाब हो गई थी और वो इस बात पर बेहद खुश थी। फातिमा को कमरे में छोड़ने के बाद उन्होंने तबरेज़ को ऊपर भेज दिया था। फातिमा रूसी लिबास में सिमटी सी फूलों की सेज पर बैठी थी। तभी दरवाजे पर धीरे से दस्तक हुई और फिर वो सलाम करता अंदर दाखिल हो गया। वो काली नगों से भरी शेरवानी में बेहद हसीन लग रहा था। तबरेज़ मजबूत कदम उठाता फातिमा के सामने आकर बैठ गया। उसने धीरे से हाथ बढ़ाकर फातिमा के चेहरे पर मौजूद घूंघट को ऊपर किया और फिर उसकी ठोड़ी को थाम कर उसका चेहरा ऊपर करता वो नरमी से बोला, तुम बहुत खूबसूरत हो। उसे ये जुमला तरतीब देने में बड़ा वक्त लगा था और फिर अब कहते हुए उसका खुद का दिल अजीब अंदाज में धड़क रहा था। फातिमा उससे कुछ और भी सुनने की तवक्का करती थी लेकिन तबरेज़ बस इतना कहकर खामोश हो गया था। फिर उसने अपनी शेरवानी की जेब से एक लंबी सी डब्बी निकाली जिसमें हीरों का ब्रेसलेट था। तबरेज़ ने उस ब्रेसलेट को फातिमा की नाजुक सी कलाई में पहनाया और फिर वो उसके सामने से उठ गया। मैं चेंज कर कर आ रहा हूँ, फिर तुम भी चेंज कर लेना, थोड़ी रिलैक्स हो जाओ, वो कहकर बाथरूम में चला गया था। जिस वक्त वो वापस आया तो फातिमा अपने अवेज़े उतार चुकी थी। अब उसके जिस्म पर सिर्फ लहंगा कुर्ती थी। वो अपने बालों को धीरे धीरे खोलती उसमें मौजूद तमाम पिनें उतार कर दोबारा से बेड पर आ गई थी। तबरेज़ उसके पहलू में आकर बैठ गया। चंद पल ऐसे ही धड़कते दिलों की आवाज़ सुनने में बीत गए। फिर तबरेज़ ने हाथ बढ़ाकर फातिमा के नाजुक से हाथ को अपने हाथ में लिया और फिर उसका रुख अपनी जानिब करता वो धीरे से फातिमा को बेड पर लिटाता उसके ऊपर झुक गया। अभी उसने फातिमा की गर्दन पर लब रखे ही थे कि तबरेज़ ठहर गया। वो पीछे हुआ तो फातिमा ने उसे ताज्जुब से देखा। क्या हुआ? जज्बात से लरसती आवाज़ से फातिमा ने पूछा। तो तबरेज़ ने उसके मासूम हुस्न और जवान धड़कनों से निगाहें चुराते हुए कहा, तुम अभी छोटी हो, मुझे डर है कि तुम मेरी शिद्दतें बर्दाश्त नहीं कर पाओगी। तुम्हारे ये नाजुक कमर और ये मुख्तसर सा पेट मेरे भारी वजूद को झेल नहीं सकेंगे। तुम अभी छोटी हो इसलिए वक्त लो, अभी हमें करीब नहीं आना चाहिए। वो कहकर दूर होने लगा कि फातिमा ने उसका हाथ थाम लिया। उसका पूरा वजूद अजीब सी आग में दहकने लगा था। प्लीज़ आप करें, मैं आपको मायूस नहीं करूँगी। उसने ये बात निगाहें चुरा कर कहीं तो तबरेज़ के दिल ने बगावत करना शुरू कर दी। वो खुद पर लाख जबर करता दोबारा से फातिमा को थाम चुका था। अब जब फातिमा की भी यही मर्ज़ी थी तो उसे लगा कि तबरेज़ को अब देर नहीं करनी चाहिए। तो वो धीरे धीरे फातिमा के वजूद पर अपनी मोहब्बत की मोहरें लगाता अपना भरपूर जवान वजूद उसकी कमज़ोर जान में धीरे से मुंतकिल कर गया। फातिमा ने बेसाख्ता उसको थामा था। बस हो गया, रिलैक्स।
فاطمہ کے بے چینی سے کروٹ لینے پر تبریز نے اپنے وجود کو مزید اس میں دھکیلتے ہوئے اس کے سسکتے لبوں سے اپنے لب جوڑ دیے تھے۔ وہ اس کے وجود میں اپنی سانسیں دھیرے دھیرے منتقل کرنے لگا تھا اور فاطمہ اس کے چٹانی وجود کے نیچے چھپ سی گئی تھی۔ وہ رات قربتوں کے سائے میں بیت چکی تھی۔ دن جیسے جیسے آگے بڑھ گئے تھے، رابعہ اور تاشا بھی اپنے گھر چلی گئی تھیں۔ اب گھر میں صرف تبریز اور فاطمہ ہی باقی بچے تھے۔ تبریز صبح آفس چلا جاتا تو فاطمہ پورا دن گھر میں اکیلی کسی آتما کی طرح منڈلاتی رہتی تھی۔ تبریز نے اسے نیا موبائل خرید کر دے دیا تھا۔ وہ پہلے گھر باتیں کرتی رہتی، لیکن پھر جب وہ بور ہو کر کمرے میں آ کر آج لیٹی تو اس کے ذہن میں جھماکا ہوا۔ اس نے تبریز کے نمبر پر کال کی تھی۔ ہاں کیا ہوا؟ وہ مصروف سے انداز میں بولا۔ فاطمہ البتہ رومانٹک موڈ میں تھی۔ میرا گھر میں دل نہیں لگ رہا، مجھے آپ یاد آ رہے ہیں۔ اسے لگا تھا تبریز اس کی بات پر حیرت سے مسکراتے ہوئے مزید کوئی بات کہے گا، لیکن وہ متعجب ہوا۔ میں ابھی 2 گھنٹے پہلے ہی آفس آیا ہوں۔ فاطمہ نے اس کی بات پر ترکی بات ترکی کہا۔ کسی کی کمی محسوس کرنے کے لیے 2 لمحے ہی کافی ہوتے ہیں، اور آپ کو تو گئے ہوئے بھی 2 گھنٹے ہو گئے ہیں۔ اس میں اس نے بے حد سوچ سمجھ کر یہ شاعرانہ جملہ کہا، جس پر تبریز نے اپنی مصروفیت میں گم ہوتے ہوئے اسے جواب میں بس اتنا ہی بولا، میں ابھی کام کر رہا ہوں، تم سے بعد میں بات کروں گا، تم آرام کرو، تھوڑی دیر سو جاؤ، وقت گزر جائے گا۔ اس نے کہہ کر کال بند کر دی تھی۔ فاطمہ کو حیرت کا جھٹکا لگا۔ وہ بے ساختہ بیڈ پر بیٹھ گئی۔ اس نے موبائل کی اسکرین کو تعجب سے دیکھا، لیکن تبریز کال کاٹ چکا تھا۔ فاطمہ کو بہت برا لگا۔ اس نے موبائل کو ایک طرف پھینکا اور بیڈ پر لیٹ گئی۔ اس نے فیصلہ کر لیا تھا کہ شام کو جب تبریز آئے گا تو وہ اس سے بات نہیں کرے گی، اور شام میں جب تبریز آیا تو اس نے اپنی ناراضگی کو جاری رکھا۔ تبریز ویسے بھی کم بولتا تھا، اور جب وہ گھر آتا تو فاطمہ سے رسمی سی باتیں کرتا اور پھر اپنا لیپ ٹاپ لے کر بیٹھ جاتا۔ فاطمہ ٹی وی دیکھتی یا پھر موبائل میں لگی رہتی اور پھر ایسے ہی سو جاتی تھی۔ بات یہ نہیں تھی کہ تبریز اس کی فکر نہیں کرتا تھا، وہ فکر کرتا تھا، لیکن ایک حد تک اسے فاطمہ کی پرواہ بھی ہوتی تھی، لیکن وہ ان لوگوں میں سے تھا جو پرواہ ظاہر نہیں کرتے۔ لیکن فاطمہ کو ظاہری محبت چاہیے تھی۔ آج جب تبریز آیا تو اس نے فاطمہ سے رسمی باتیں کی، جن کا جواب فاطمہ نے نہ دیا۔ وہ منہ بنا کر بیڈ پر بیٹھی رہی۔ تبریز کچھ دیر اسے دیکھتا رہا، پھر اس نے کہا، تمہیں کیا ہو گیا ہے؟ اس کا یہ سوال کرنا تھا، اور فاطمہ جو کب سے اسی موقع کی تلاش میں تھی کہ کب تبریز اس کی ناراضگی کو محسوس کرے اور کب وہ غصہ ظاہر کر کے اسے مجبور کرے کہ وہ اسے منائے، لیکن یہاں معاملہ الٹا ہو گیا تھا۔ وہ غصے سے بولی تو تبریز اسے سنجیدگی سے دیکھتا رہا۔ ایسے بات نہیں کرتے، اس نے نرمی سے فاطمہ کو سمجھایا، لیکن فاطمہ نے جواب میں کہا، ہاں آپ میری کال کاٹ دیتے ہیں، آپ کو مجھ سے زیادہ ضروری آپ کے کام ہیں، اور میں آپ سے ناراض بھی نہیں ہو سکتی۔ وہ اس کے مقابل کھڑی ہو کر ناراضگی سے بولی تو تبریز کے لب بھیج گئے۔ فاطمہ میں اس وقت کام کر رہا تھا۔ فاطمہ نے سر کو زور زور سے ہلایا اور پھر بولی، ٹھیک ہے، پھر اب بھی کیوں آئے ہیں؟ گھر ابھی بھی آفس ہی رہتے، کام کرتے رہتے۔ تبریز سے آج تک کسی نے بھی اس طرح سے بات نہیں کی تھی، اور اب اس کا ضبط جواب دینے لگا تھا۔ اس نے ایک جھٹکے سے فاطمہ کے بازو کو دبوچ کر اسے اپنے قریب کیا اور چبا چبا کر بولا، میں نے تمہیں شادی سے پہلے ہی کہا تھا کہ میں بہت سنجیدہ آدمی ہوں، اور مجھے یہ منانا بنانا نہیں آتا۔ میں اس وقت صرف مصروف تھا، تو تمہیں میری بات سمجھنا چاہیے۔ بلا وجہ مجھ سے لڑائی کرنے کی کوشش مت کرو۔ میں گھر میں سکون کے لیے آیا ہوں، نہ کہ تم سے لڑنے۔ اس نے یہ بات اتنی اجنبیت سے کہی کہ فاطمہ چند پل اس کا چہرہ دیکھتی رہ گئی۔ اسے تب ہوش آیا تھا جب تبریز نے اسے چھوڑا تھا۔ فاطمہ نے کچھ کہنا چاہا، لیکن اس کے گلے میں آنسو کا گول اٹک گیا۔ آنکھیں نہ چاہتے ہوئے بھی ڈبڈبا گئیں۔ تبریز نے جب اس کی آنکھوں میں آنسو دیکھے تو وہ مزید برہم ہو گیا تھا، لیکن اب کی بار اس نے کچھ کہا نہیں۔ وہ بس خاموشی سے باتھ روم میں داخل ہو گیا تھا۔ وہ جس وقت نہا کر باہر نکلا اسے فاطمہ کمرے میں دکھائی نہ دی۔ وہ پرسکون سا اپنے بال پونچھتا رہا، لیکن اس کا دماغ فاطمہ میں لگا ہوا تھا۔ وہ بظاہر یہ ظاہر کر رہا تھا کہ اسے کوئی فرق نہیں پڑا۔
اگر فاطمہ کمرے سے چلی گئی ہے لیکن پھر اسے چند پل میں ہی اس بات کا اندازہ ہو گیا تھا کہ اسے فاطمہ کے جانے سے فرق پڑا ہے، اس لیے وہ باہر گیا۔ اس نے نیچے لاؤنج میں دیکھا، اسے فاطمہ وہاں بھی دکھائی نہ دی۔ پھر وہ تیز تیز قدم اٹھاتا سیڑھیوں کو عبور کر کے نیچے پہنچا تو اس نے ملازم سے پوچھا، میم کہاں ہے تمہاری؟ تبریز کے لہجے میں تشویش تھی۔ فاطمہ کمرے میں بھی نہیں تھی، لاؤنج میں بھی نہیں اور کچن میں بھی۔ تبھی ملازم نے بتایا کہ فاطمہ داخلی دروازے کی جانب جا رہی تھی۔ تبریز کا دل بے ساختہ دھڑکا۔ وہ تیزی سے داخلی دروازے کی جانب بڑھا۔ وہاں سے جب وہ لان میں پہنچا تو اس نے نیم تاریک لان میں فاطمہ کو کرسی پر سمٹ کر بیٹھے، چہرہ ہاتھوں میں گرائے روتے ہوئے دیکھا۔ وہ اتنی شدت سے رو رہی تھی کہ اس کا پورا وجود لرز رہا تھا۔ تبریز نہ چاہتے ہوئے بھی اس کی جانب بڑھا۔ یہاں کیوں بیٹھی ہوئی ہو؟ اس کی موجودگی کا احساس فاطمہ کو ہو گیا تھا۔ جیسے ہی تبریز نے سوال کیا تو اس نے ایک دم سے چہرہ اوپر کیا اور اسی انداز میں بولی، میں کچھ بھی کروں، آپ کو اس سے کیا؟ اب آپ جائیں نا، کمرے میں جا کر وہاں آرام کریں۔ میں تو آپ کو تنگ کر رہی تھی، اس لیے یہاں آ کر بیٹھ گئی ہوں۔ اب یہیں بیٹھی رہوں گی میں، آپ جائیں، وہ کہہ کر بے دردی سے اپنی آنکھوں کو رگڑنے لگی تو تبریز کا دل بے ساختہ دھیرے دھیرے فاطمہ کے لیے پسیجنے لگا۔ اسے لمحوں میں اپنی غلطی کا احساس ہو گیا تھا۔ وہ چند پل کھڑا سوچتا رہا، پھر اس نے آگے بڑھ کر فاطمہ کے ہاتھ کو مضبوطی سے پکڑا۔ فاطمہ نے چھڑانے کی کوشش کی لیکن ناکام رہی۔ تبریز اسے اپنے مقابل کھڑا کر چکا تھا۔ اندر چلو، میں نے تمہیں یہ نہیں کہا تھا کہ یہاں آ کر بیٹھ جاؤ۔ اسے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ اس لڑکی کو وہ کیسے منائے جو بار بار اسے اپنا بازو چھڑوانے کی ہر ممکن کوشش کر رہی تھی۔ جب وہ تبریز کے قابو سے باہر ہو گئی تو تبریز نے اسے دونوں شانوں سے تھام کر ایک جھٹکا دیا اور تقریباً غصے سے بولا، اب اگر تم نے اپنے آپ کو چھڑوانے کی ایک اور کوشش کی تو میں تمہیں تھپڑ مار دوں گا۔ اسے لگا تھا کہ فاطمہ اس کی دھمکی سے ڈر کر خاموش ہو جائے گی، لیکن وہ اور شدت سے رونے لگی۔ میں اپنے ابو کو کال کروں گی، میں انہیں بتاؤں گی کہ آپ مجھے دھمکیاں دے رہے ہیں۔ میں آج ہی اپنے ابو کے ساتھ چلی جاؤں گی۔ فاطمہ نے بھی اسے جوابی دھمکی دی تو تبریز کا دل کیا وہ اپنا سر پیٹ لے۔ فاطمہ میری بات سنو۔ اس نے ایک اور بار نرمی سے کام لینے کی کوشش کی لیکن فاطمہ نہ مانی۔ پھر تبریز نے سنجیدگی سے اسے دیکھا اور پھر اسے اپنے سینے میں دھیرے سے بھینچتے ہوئے وہ اس کی پشت کو دھیرے دھیرے سہلانے لگا۔ دیکھو، مجھے نہیں پتا کہ لڑکیوں کو کیسے منایا جاتا ہے۔ میں قسم سے یہاں تمہیں منانے آیا تھا، لیکن مجھے نہیں پتا کہ میں تمہیں ایسا کیا کہوں جس سے تم مان جاؤ۔ مجھے یہی سب آتا ہے، ڈرانا، دھمکانا، ڈانٹنا، غصہ کرنا، اس کے علاوہ مجھے کچھ بھی نہیں آتا۔ پر میں سچ کہہ رہا ہوں، میں تمہیں یہاں منانے آیا تھا۔ مجھے تم روتی ہوئی اچھی نہیں لگ رہی تھی۔ وہ نرمی سے بولتا اس کے کان کی لو کو اپنے لبوں سے دھیرے دھیرے چوم رہا تھا۔ فاطمہ کے دل کو راحت ہونے لگی۔ اس نے اپنا چہرہ تبریز کے فراخ سینے میں چھپا لیا۔ آپ نا فلمیں دیکھا کریں، پھر آپ کو پتہ چل جائے گا کہ لڑکیوں کو کیسے مناتے ہیں۔ فاطمہ نے گیلی سانس اندر کھینچ کر اسے مشورہ دیا تو وہ بے ساختہ مسکرا دیا۔ پھر اس نے فاطمہ کے چہرے کو دھیرے سے اپنے مقابل کیا اور اس کے لبوں کو نرمی سے چومتا وہ اپنے ناک کو اس کی ناک سے جوڑ کر اس کی بھیگی بھیگی آنکھوں میں جھانکتے ہوئے بولا، ٹھیک ہے، میں اب سے فلمیں بھی دیکھا کروں گا اور لڑکیوں کو منانے کے طریقے بھی سیکھ لوں گا، پر ابھی تم فی الحال اندر چلو۔ وہ اسے اپنے سینے سے لگائے اندر کی جانب چل دیا تھا۔ فاطمہ اس سے راستے میں بھی شکوے کرتی ہوئی گئی تھی۔ ان کی شادی کے دن بے حد اچھے سے گزر رہے تھے۔ تبریز نے کافی کچھ سیکھ لیا تھا۔ وہ فاطمہ کی تعریفیں بھی کرنے لگا تھا اور جب وہ ناراض ہوتی تو غصے کے بجائے اس سے نرمی سے بات کرتا تھا۔ فاطمہ کو اس کی یہ تبدیلی بہت اچھی لگ رہی تھی۔ اسے لگ رہا تھا کہ اب زندگی میں سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا، لیکن تبھی ان کی زندگی میں اسد داخل ہوا اور اب کی بار اس کی موجودگی کو تبریز نے محسوس کیا تھا۔ وہ فاطمہ کے ساتھ جہاں بھی جاتا اسے ایک ہی لڑکا اپنے ارد گرد دکھائی دیتا تھا۔ اس کی گاڑی کا پیچھا کرتا اس جگہ پر موجود ہوتا جہاں وہ فاطمہ کے ساتھ جاتا۔ تبریز نے پہلے تو ان ساری باتوں کو محض اتفاق سمجھا، لیکن پھر اس کا ماتھا ٹھنکا اور اسد کو بھی اس کا
उस बात का अंदाज़ा हो गया था कि तबरेज़ उसकी जानिब मुतवज्जा हो गया है और असद को अब खेल दिलचस्प लगने लगा था। उन्हीं दिनों वो फातिमा को रात में साहिल समंदर पर लेकर आया हुआ था। समंदर की लहरें तैरगी में डूबी हुई थीं। दूर दूर इमारतों की रोशनियां जल रही थीं, लेकिन उनके उकब में मौजूद साहिल समंदर पर बने रेस्टोरेंट की रोशनियां जगमगा रही थीं। वहाँ का माहौल काफ़ी पुरसकून था। फातिमा और वो साहिल की जानिब रुख किए खड़े थे। तभी कोई फातिमा के बेहद करीब आकर खड़ा हो गया। तबरेज़ ने उसे देखा तो उसका माथा घूम गया। वो असद था जो बिल्कुल फातिमा के पास खड़ा था, और फिर तबरेज़ के कुछ भी कहने से पहले उसने फातिमा से बेहद दोस्ताना अंदाज में कहा, कैसी हो फातिमा? तुम तो मुझे शादी के बाद भूल ही गई। फातिमा ने ताज्जुब से गर्दन मोड़कर अपने करीब खड़े लड़के को देखा तो वो बिदक कर पीछे हुई। उसने बेसाख्ता तबरेज़ का हाथ थामा था। उसकी आंखों में वाज़े लिखा हुआ था कि वो इस शख्स को नहीं जानती। तुम कौन हो? उसने असद से सवाल किया तो असद ऐसे हैरान हुआ जैसे वो और फातिमा बचपन के दोस्त हों। अरे, तुम मुझे भूल गई? मुझे लगा था कि तुम मुझे याद रखोगी। उसने ये बात फातिमा को देखते हुए कही, और फिर उसकी निगाहें तबरेज़ पर रुक गई। तबरेज़ जो उसे सुर्ख निगाहों से घूर रहा था, असद ने उसकी हालत को एंजॉय करते हुए कहा, मैं और फातिमा बहुत अच्छे दोस्त रह चुके हैं, लेकिन अब आपके सामने ऐसे जाहिर कर रही है ये जैसे मुझे जानती ही नहीं। फातिमा पर जैसे आसमानी बिजली आ गिरी थी। उसका दिमाग भग से उड़ गया। वो इतना तो जानती थी कि जब शोहरों के सामने कोई गैर मर्द आकर उनकी बीवी का दोस्त होने का दावा करता है तो ये बात शोहरों को काफ़ी नागवार गुजरती है। तबरेज़, नहीं, ये झूठ बोल रहा है, मैं इसको नहीं जानती। फातिमा जैसे ही संभली उसने अपनी तरफ से सफाई देने की कोशिश की, लेकिन तबरेज़ ने उसे संजीदगी से देखा और फिर उसने फातिमा का हाथ पकड़ा और वो उसे लेकर गाड़ी की जानिब बढ़ गया। असद ने उन दोनों को जाते देखा तो लबों को सीटी की सूरत ढालकर वो कोई धुन बजाने लगा और हाथ उसने सीने पर बांध लिए। उसका पहला तीर निशाने पे लगा था। वो अपनी कारकर्दगी पर बेहद खुश था। अब यकीनन फातिमा और उसके शोहर में गलतफहमियां पैदा हो जाएंगी। उसने सारे हिसाब किताब लगा लिए थे। तबरेज़ पूरे रास्ते न जाने किस बात पर खामोश रहा, जबकि फातिमा उसे मुसलसल सफाइयां दे रही थी। तबरेज़ ने अगर उसे कुछ कहा भी तो बस यही कि फातिमा चुप हो जाए, लेकिन फातिमा को लगा अगर वो आज चुप हो गई तो हमेशा के लिए उसके माथे पर बदनामी का दाग लगा रह जाएगा। इसलिए वो बार बार अपनी ज़ात की सफाइयां देती रही। तबरेज़ और वो जब घर दाखिल हुए तो कमरे में आते ही फातिमा ने तबरेज़ के दोनों हाथ थामे और उसकी आंखों में आंखें डालकर कहा, मैं सच कह रही हूँ। अब की बार तबरेज़ ने समझने वाले अंदाज में सर हिलाया और फिर उसने फातिमा के शाने को धीरे धीरे थपकते हुए पूछा, ये लड़का पहले भी तुम्हें कहीं मिला था? उसने ये सवाल सिर्फ इसलिए किया था कि वो ये जान सके कि कहीं पहले तो फातिमा को ये लड़का तंग नहीं करता था। फातिमा को लगा कि तबरेज़ उस पर शक कर रहा है। आप मुझ पर शक कर रहे हैं? इतनी देर से सफाइयां देने के बाद फातिमा तबरेज़ के मुंह से बस यही सुनना चाहती थी कि उसे फातिमा पर पूरा यकीन है, लेकिन इस सवाल ने फातिमा के अंदर जैसे मायूसी भर दी थी। तबरेज़ उसकी बात पर फ़ौरन बोला, फातिमा, मैं बस ये पूछ रहा हूँ कि वो आगे बोलता कि फातिमा ने उसकी बात को काटा। आप मुझ पर शक कर रहे हैं। उसने इस बात पर खुद ही यकीन कर लिया। तबरेज़ आगे बढ़ा। वो फातिमा का हाथ थामने लगा, लेकिन फातिमा ने उसे धक्का सा दिया तो तबरेज़ का माथा घूम गया। उसने फातिमा के बाजू का दबोचा और उसे झंझोड़ कर बोला, मैं तुमसे जो पूछ रहा हूँ वो बताओ, ना समझी भरी हरकतें मत करो। उसके यूं दांत कचकचाकर गुस्से से बोलने पर फातिमा ने उसके सीने पर हथेलियां रखी और उसे पीछे धकेलते हुए वो गुस्से से बोली, हाँ, मैं जानती हूँ उस लड़के को, वो मेरा दोस्त रह चुका है। बस हो गई आपको तसल्ली, यही सुनना चाहते थे ना आप? उसकी बात जैसे तबरेज़ के माथे पर किसी बड़े से पत्थर की तरह लगी थी। वो जानता था फातिमा ये सब गुस्से में कह रही है, लेकिन उसकी मर्दाना अना को चोट पहुंची थी। उसने बेसाख्ता फातिमा को छोड़ा और उसका हाथ हवा में बुलंद हो गया। फातिमा ने उसके फैले हुए हाथ को देखा तो उसकी आंखें डबडबा गईं। तबरेज़ ने सख्ती से लब भींचे, फिर उसने अपनी मुट्ठी को बंद किया और पूरी कुव्वत से दीवार में मुक्का मारा।
فاطمہ اس کے اس عمل پر سہم گئی۔ پھر وہ پلٹا اور اس نے فاطمہ کو ایک بار پھر بے دردی سے دبوچ کر اپنے قریب کیا۔ تمہاری سب سے بڑی اور بری عادت تمہیں پتہ ہے کیا ہے؟ کہ تمہیں بہت بولنے کی عادت ہے، اور تم بولنے کے چکر میں اگلے بندے کی بات کو سمجھتی ہی نہیں۔ میں صرف تم سے یہ پوچھنا چاہ رہا تھا کہ کبھی پہلے اس لڑکے نے تمہیں تنگ کیا ہے؟ تمہیں بچہ لگتا ہوں کہ کوئی بھی آ کر تمہارے بارے میں میرے سامنے کوئی بات کہے گا اور میں مان جاؤں گا۔ میں صرف تم سے یہ اس لیے پوچھ رہا ہوں تاکہ میں اس کا پکا انتظام کر دوں، اور تم ہو کے اپنے بارے میں بکواس کیے چلی جا رہی ہو۔ میں بہت مشکل سے خود کو قابو میں کر کے کھڑا ہوں۔ تو میری نظروں کے سامنے سے چلی جاؤ ورنہ میرا ہاتھ اٹھ جائے گا۔ اس نے فاطمہ کو کہہ کر ایک جھٹکے سے چھوڑا اور پھر وہ خود ہی کمرے سے باہر نکل گیا۔ اسے فی الحال اسد کو ڈھونڈنا تھا۔ وہ پہلے اسد کو یہ بتا کر آئے گا کہ تبریز شامی ہے گیا، اور فاطمہ کمرے میں ساکت کھڑی رہ گئی تھی۔ تبریز دوبارہ اسی ساحل سمندر پر لوٹ آیا تھا جہاں ابھی کچھ دیر پہلے اس کی اسد سے ملاقات ہوئی تھی۔ اسد قدرتی اسے وہیں مل گیا تھا۔ اس نے آگے بڑھتے ہی اسد کا گریبان دبوچا اور اس کی ناک پر مکہ پوری قوت سے رسید کیا۔ میں تمہیں بتاتا ہوں کہ کسی کی بیوی پر جھوٹا الزام لگانے کا کیا نتیجہ ہوتا ہے۔ اسد اس حملے کے لیے تیار نہیں تھا اور وہ پہلے مکے پر ہی بھری ریت پر گر کر تڑپنے لگا۔ وہ اپنے چہرے کو تھام کر نیچے لیٹ کر آ رہا تھا۔ جب اس نے اپنا ہاتھ آگے کیا تو اس کے ہاتھ پر خون لگا ہوا تھا۔ اس کی ناک سے خون پھوٹ چکا تھا اور تبریز ایک مکے پر ہی نہیں رکا تھا۔ اس نے جھک کر اسد کو گریبان سے پکڑ کر اوپر اٹھایا اور پھر تب تک اسے پیٹتا رہا جب تک وہاں لوگ جمع نہ ہو گئے اور انہوں نے تبریز کو اسد سے زبردستی دور نہ کر دیا۔ اسد نے اسے وہاں دھمکی دی تھی کہ وہ رات میں ہی اسے اٹھوا لے گا۔ تبریز اس کی بات پر طنزیہ ہنسا۔ میں تمہارے باپ کی رات میں پوسٹنگ کروا کر دکھاؤں گا۔ تمہیں یہ شہر صبح تک دیکھنا بھی نصیب نہیں ہوگا۔ تبریز نے اس کے سامنے چٹکی بجا کر کہا تو اسد ایک پل کے لیے ٹھہر گیا۔ پھر اس نے تبریز کو اپنا موبائل نکالتے دیکھا اور وہ فون کو کان سے لگائے آگے بڑھ گیا تھا۔ لوگوں کو پیچھے دھکیلتا وہ اپنی گاڑی میں جا کر بیٹھ گیا تھا۔ تبریز کو ابھی وہاں سے گئے 20 منٹ ہی گزرے تھے کہ اسد کے ابو وہاں آ گئے۔ انہوں نے اسد کی حالت دیکھی اور اسد نے اپنے ابو کی شکل۔ ان کے چہرے پر واضح پریشانی تھی اور پھر وہ جان گیا کہ تبریز اسے صرف اور صرف دھمکی نہیں دے کر گیا تھا بلکہ اس نے جو کہا تھا وہ کر دکھایا۔ اسد کے ابو کا ٹرانسفر ہو گیا تھا اور اسد پر یہ بات واضح ہو گئی تھی کہ اس نے غلط لڑکی پر ہاتھ ڈالا تھا، اور تبریز پر یہ بات واضح ہو گئی تھی کہ اس کی بیوی حد سے زیادہ جذباتی اور بے وقوف ہے۔ اس کا دل نہیں کر رہا تھا کہ وہ گھر جائے۔ وہ سڑک پر بے مقصد گاڑی دوڑاتا رہا۔ کافی دیر یوں ہی بیت گئی۔ رات آخری حد تک سیاہ ہو گئی تھی۔ تبھی اس کا ڈیش بورڈ پر رکھا موبائل بجنے لگا۔ اس نے ہاتھ بڑھا کر موبائل کی اسکرین کو دیکھا تو کال فاطمہ کی تھی۔ تبریز نے پہلی چند کالز کاٹ دی، لیکن فاطمہ جب مسلسل کال کرتی رہی تو اس نے کال پک کر کے فون کان سے لگایا۔ تبریز مجھے معاف کر دیں، میں نے وہ ساری باتیں غلطی سے کہہ دی تھی۔ میں اب آپ کے سامنے کبھی بھی زیادہ نہیں بولوں گی، میں چپ رہوں گی۔ پلیز آپ گھر آ جائیں، مجھے اکیلے ڈر لگ رہا ہے۔ وہ سسکیاں لیتے ہوئے رو رہی تھی۔ تبریز کا دل نہیں تھا کہ وہ ایک بار میں ہی مان جائے، لیکن اب اس کی سسکیاں سن کر وہ نہ چاہتے ہوئے بھی بولا، اچھا میں آ رہا ہوں 10 منٹ میں۔ اس نے کہہ کر گاڑی کو اپنے بنگلے کی جانب موڑ لیا تھا۔ جس وقت وہ بنگلے میں داخل ہوا فاطمہ لاؤنج میں ہی موجود تھی۔ اس کے لاؤنج میں آتے ہی فاطمہ اس کے سینے سے لپٹ گئی۔ آئی ایم سوری، میں اب آپ کو کچھ بھی نہیں کہا کروں گی، میں اب آپ کی ساری باتیں مانوں گی۔ پلیز آپ مجھے چھوڑیے گا مت۔ میری ابھی امی سے بات ہوئی تھی، وہ کہہ رہی تھی کہ اگر آپ نے مجھے گھر چھوڑ دیا تو وہ مجھے ماریں گی۔ وہ بھی کہہ رہی تھی کہ میں بہت بے وقوف ہوں اور بلا وجہ بولتی رہتی ہوں، اور میری اسی لمبی زبان کی وجہ سے میرا گھر اجڑ جائے گا۔ پلیز مجھے معاف کر دیں، میرا گھر نہ اجاڑیں۔ وہ اس کے سینے سے ایسے لگی تھی جیسے وہ اس کی روح میں شامل ہو جائے گی، اور تبریز اس کی باتوں پر حیران تھا۔ وہ کیا سوچ کر گھر آیا تھا کہ گھر آ کر وہ فاطمہ کو بالکل بھی توجہ نہیں دے گا۔
दिन उससे नाराज़ रहेगा, लेकिन अब उसकी इन बातों से वो हैरान रह गया था। उसने अपने घर भी कॉल कर दी थी। फातिमा ने सर इस बात में हिलाया जैसे उसने बहुत बड़ा मार्का सर कर लिया हो। तुम्हें अकल है? ये मियाँ बीवी की बात थी। आधी रात को तुमने घर वालों को भी परेशान कर दिया। तुम्हें सच में अकल नहीं है। वो एक बार फिर उस पर गुस्सा करने लगा था। फातिमा ने अब की बार रोते हुए उसके सीने में दोबारा चेहरा छुपा लिया। उसकी शर्ट को वो मजबूती से अपनी मुट्ठियों में भींच कर खड़ी थी। मुझे लगा था कि अब आप मुझ पर दोबारा आकर भी गुस्सा करेंगे, इसलिए मैं अम्मी को कह रही थी कि अगर मैं घर आ जाऊं तो वो मुझे तब तक रख लेंगी जब तक आपका गुस्सा ठंडा नहीं हो जाता। लेकिन अम्मी ने भी मुझ पर ही गुस्सा करना शुरू कर दिया। वो उसकी बात पर बस गहरा सांस भर कर रह गया था। वो क्या करे इस लड़की का। उसने पहले तो फातिमा के घर कॉल की, उसकी अम्मी और अब्बू को इस बात की तसल्ली दी कि ऐसी कोई बात नहीं है। जो मसला था तबरेज़ हल कर चुका है। फातिमा का बस दिमाग ख़राब है, इसीलिए वो छोटी छोटी बातों पर घर कॉल करने बैठ जाती है और अब उसके घर वाले परेशान ना हो। फातिमा और उसके दरमियान सब कुछ ठीक है। जब फातिमा ने तबरेज़ के मुंह से ये बात सुनी तो वो तेज़ी से उसके करीब हो गई। शुक्र है हमारे दरमियान सब कुछ ठीक हो गया है, वरना मैं तो बहुत परेशान हो गई थी। उसने अपनी गीली आंखों को रगड़ते हुए कहा तो तबरेज़ बस उसे देख कर रह गया था। फिर उसने फातिमा के दोनों हाथों को ऐसे पकड़ा जैसे किसी छोटे बच्चे को शरारत करने के बाद उसके हाथों को पकड़कर समझाया जाता है। वो उसे नरमी से किसी बड़े की तरह समझाने लगा था। देखो फातिमा, तुम मेरी बात अपने दिमाग में बिठा लो। मुझ पर यकीन रखना सीखो। कोई भी आकर अगर तुम्हारे बारे में कोई बात कहेगा तो मैं उस पर एकदम से यकीन नहीं कर लूँगा। मैं उसकी तस्दीक करूँगा, और तस्दीक भी इसलिए कि वो झूठ बोल रहा होगा। मुझे तुम पर यकीन है। मैं बस ये चाहता था कि वो तुम्हें दोबारा परेशान ना करे। मुझे लगा शायद वो तुम्हें पहले भी परेशान करता रहा है। मैं तब भी सिर्फ यही पूछ रहा था और तुम मेरी बात का गलत मतलब लेकर न जाने क्या क्या कहती रही। मुझे तुमसे कुछ नहीं चाहिए। मुझसे बस ये वादा करो कि आज के बाद तुम अपने बारे में ये उल्टी सीधी बातें नहीं कहोगे। ठंडे दिमाग से मेरी बात सुनोगी और फिर हम आराम से हर मसले का हल निकालेंगे, ठीक है? उसने रुक कर पूछा तो फातिमा ने समझने वाले अंदाज में सर हिला दिया। तबरेज़ को अब उसके मासूम चेहरे पर बेसाख्ता प्यार आने लगा था। उसने फातिमा को दोबारा से अपने सीने में भींचा और फिर उसकी गर्दन पर लब रख दिया। अब तुम ज़रा मेरे साथ ऊपर चलो। तुम्हें मैं ऊपर जाकर बताता हूँ। मैं तुम्हें आज इस तरह से शामिल हूँगा कि तुम्हारे दरमियान कोई गलतफहमी बाकी नहीं रहेगी। वो उसे अपने सीने में दबोचता ज़बरदस्ती ऊपर ले गया था। कमरे में आते ही उसने फातिमा को बेड पर लिटाया और फिर वो उसके वजूद के हर हिस्से पर अपनी मोहब्बत की मोहरें ज़ब्त करता उसकी कमज़ोर जान में आखिरी हद तक दाखिल हो गया था। रात सिसकियाँ भरते धीरे धीरे गुजरने लगी थी, लेकिन फातिमा और तबरेज़ के दरमियान सब कुछ ठीक हो गया था। ख़त्म शुद्ध। सो जनाब, ये था हमारा आज का मुकम्मल नावल। आई होप आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अगर आप लोगों को अच्छा लगा है